کم ہی ہم بھارت کی عوام نتازت و سنجیدگی سے عزم کرتے ہیں کہ بھارت کو ایک مقتدر سماج واجب غیر مذہبی عوامی جمہوریہ بنائے اور اس کے تمام شہریوں کے لیے حاصل کرے انصاف سماجی معاشی اور سیاسی آزادی خیال اظہار عقیدہ دین اور عبادت مساوات بااعتبار حیثیت اور موقع اور ان سب میں حکومت کو ترقی دے جس سے فرد کی عظمت اور قوم کے اتحاد اور سالمیت کا ترقی